हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू द माय न्यू वीडियो। तो व्यूअर्स, आज है घर की शिफ्टिंग का दिन। तो आज मैं न्यू वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। आज हम घर की शिफ्टिंग कर रहे हैं अपने घर की, तो इसलिए मैंने कहा एक छोटा सा व्लॉग भी बना दूँ शिफ्टिंग का। ये सुबह सुबह का वक्त है और अब बस हम घर की शिफ्टिंग कर रहे हैं। हमने मज़दूर बुला लिए और बस ये देखें सामान जिस तरह ये मज़दूर निकाल रहे घर से। असल में घर हमें छोटा भी पड़ा था, इसलिए हम यहाँ पे शिफ्टिंग कर रहे हैं घर की। और अब ये देखें वॉशिंग मशीन है, ये मज़दूर है और ये उतार रहे हैं और बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, क्योंकि ख्याल भी इनको रखना होता है। इनके पास एक तो उतारना भी होता है, ऊपर से इनकी ज़िम्मेदारी भी ये होती है कि सामान को कोई नुकसान ना हो और सामान बिल्कुल खैरियत के साथ जगह तक पहुंचाई जाए, अपनी मंजिल तक सामान को ये पहुंचा दें। तो इन पे बड़ी ज़िम्मेदारी का ये काम होता है, क्योंकि अक्सर लोगों की शिफ्टिंग के दौरान काफ़ी चीज़ें टूट जाती है। घर के सामान जैसे कांच का सामान होता है या काफ़ी चीज़ें गिर के टूट जाती है, तो सीढ़ियों से उतारना और सीढ़ियों पे चढ़ाना एक बहुत बड़ी बात है सामान को। और घर की शिफ्टिंग करना भी जो लोग किराए पे रहते हैं उनको अच्छी तरह पता होगा कि घर की शिफ्टिंग करना कितना अज़ाब है। किराए के घर को बार बार बदलना कितना अज़ाब का काम है, क्योंकि किराए के घरों की यही मिसाल है व्यूवर्स के घर को संवारो और फिर घर को उजाड़ो। आप एक घर में जाते हो तो आप उसको संवारते हो और उसके बाद कुछ साल के बाद आप उस घर से जब शिफ्ट होते हो तो आप उस घर को वापस उजाड़ते हो। तो जैसा कि एक साल इस घर में तो एक साल दूसरे घर में तो एक साल तीसरे घर में, इसी तरह चलता रहता है। और साल के साल इंसान के सर पे ये भी एक तलवार लटकती रहती है कि घर शिफ्ट करना है। तो ये देख सकते हैं कि सुबह सुबह हम शिफ्टिंग कर रहे हैं और पैसेज में इस वक्त सन्नाटा है, कोई भी नहीं है। और सुबह सुबह काम सही होता है, आराम से हो जाती है शिफ्टिंग एक सुबह। और कुछ लोग रात को भी शिफ्टिंग करते हैं, रात को भी सही रहता है शिफ्टिंग, लेकिन मुझे तो समझ नहीं आता है रात को शिफ्टिंग। सुबह ही सही रहती है शिफ्टिंग के, रोशनी में ही सामान पहुंच जाता है और फिर थोड़ा बहुत इंसान सेट कर लेता है, क्योंकि एकदम से तो सामान सेट नहीं होता है घर में, दिन लगते हैं। तो जो हम दिन में ही शिफ्टिंग कर लेते हैं सुबह सुबह, तो इतना सामान ज़रा हम शिफ्ट करके सेट कर देते हैं, नए घर में कर सकते हैं कि हम लोग रात को सो सकें। और फिर वक्त के साथ साथ जैसे वक्त गुज़रता जाता है तो फिर सामान सेट हो जाता है नए घर में, और फिर उसके बाद इंसान रहने के काबिल घर बना लेता है। मेरी तो दुआ है व्यूवर्स के अल्लाह ताला हर इंसान को अपना घर दे और किराए का घर किसी को भी अल्लाह नसीब ना करे। हर इंसान को अल्लाह अपना घर दे, क्योंकि किराए का घर व्यूवर्स बहुत मुश्किल होती है किराए के घर में। और फिर बार बार चेंज करना, और फिर मालिक मकान भी ऐसे होते हैं कि कुछ तो काम करवा के नहीं देते और कुछ काम करवा देते हैं तो वो भी फिर आधा अधूरा होता है। तो यानी कि किराए का तो किराए से तो अल्लाह बचाए हर किसी को अपना घर दे, क्योंकि यहाँ के मालिक मकान भी ऐसे होते हैं पाकिस्तान के कि वो काम बिल्कुल नहीं करवा के देते। उनको सिर्फ़ किराए लेने से मतलब होता है, और वो काम का जब उनको बोलो घर में ये करवा दो तो उनके मुंह पे 12 बज जाते हैं, काम वो बिल्कुल नहीं करवा के देते। अब भाई आपकी चीज़ है, आपकी प्रॉपर्टी, तो आपको काम करवा के देना चाहिए। अगला बंदा तो आपको आके रहेगा आपके घर में तो आपको पे करेगा किराया। और जो कि बाहर मुल्क में व्यूवर्स किराए की जो ज़िंदगी है, बाहर मुल्क में जो लोग किराए पे रहते हैं तो वो काफ़ी किराएदारों का ख्याल रखते हैं, और बाहर मुल्क में किराएदारों की ज़िंदगी काफ़ी अच्छी गुज़रती है वहाँ पे किराएदारों की ज़िंदगी। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान में जो नहीं है, बिल्कुल किराएदारों की ज़िंदगी बिल्कुल अच्छी नहीं है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे मैंने जो आपको बताया जैसे कि कुछ काम नहीं करवा के देते और कहते बस आप घर में घुस जाओ, आप हम बस किराए से उनको मतलब है मालिक मकान को। और घर में कोई काम यानी उनको करवाने पे उनके मुंह पे 12 बज जाते। और बाहर मुल्क में ये बात है कि बाहर मुल्क में किराएदारों की ज़िंदगी अच्छी है, वो A to Z आपको घर
سجا کے دیتے ہیں، اور باقاعدہ اس گھر میں اوون، واشنگ مشین اور سب کچھ موجود ہوتا ہے، بس ہم نے جسٹ کپڑے اور اپنا چند ضروری سامان اٹھانا ہوتا ہے اور نئے گھر میں شفٹ کرنا ہوتا ہے اور آپ کا گھر تیار بالکل۔ تو یہ بات ہوتی ہے، لیکن یہ اصل میں غیر مذہب والوں کو سمجھ آتی ہے، اور ہم بظاہر مسلمان ہیں لیکن ہمارے لیے شرم کا مقام ہے کہ ہم لوگ دوسروں کو تکلیف دیتے۔ پر مجھے پتہ ہے کہ میری یہ بات کسی کو سمجھ میں نہیں آئی کہ جو گھروں کے مالکان ہیں وہ میری بات سن کر ہنس رہے ہوگے اور میری ویڈیو کو انہوں نے اسکپ کر دیا ہوگا، کیونکہ بات دراصل یہ ہے دوستوں کہ ہم لوگوں میں خوف خدا بالکل ختم ہو چکا ہے۔ ہم ڈیلی لوگوں کا دل دکھاتے، لوگوں کو اذیت دیتے اور اللہ کے احکامات ہم بالکل نہیں مانتے، ہم اپنی مرضی کرتے، بالکل کسی کی نہیں مانتے، اور جیسے کہ ہمیں کھلا لائسنس ملا ہوا ہے گناہ کرنے کا۔ اب میری یہ بات سن کے کچھ لوگوں کو برا لگا ہوگا اور وہ کہہ رہے ہوگے کہ ہم تو بہت اچھے مالکان ہیں اور بہت اچھے مالک مکان ہیں، اب ہم اپنے کرایہ داروں کو بالکل تکلیف نہیں دیتے، بالکل اذیت نہیں دیتے۔ بھائی آپ کی بات صحیح ہے، کچھ لوگ اچھے بھی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ سارے لوگ ہی برے ہیں، میں یہ بھی کہتا ہوں کہ کچھ لوگ اچھے بھی ہیں، لیکن ان کی بھی مثال ایسی ہے جیسے آٹے میں نمک کے برابر، وہ بہت کم لوگ ہیں اور برے لوگ زیادہ ہیں، اچھے لوگ بہت کم ہیں، اور انہی کی وجہ سے دنیا قائم ہے، ورنہ اگر سارے برے ہو جائے تو پھر اللہ کا عذاب آنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ تو اچھے لوگ بھی ہیں، ایسا نہیں ہے برے لوگ ہیں، سارے کچھ اچھے لوگ ہیں جو اپنے کرایہ داروں کا بہت اچھے طریقے سے خیال رکھتے ہیں اور وہ لوگوں کے حقوق کو اچھی طرح سے فالو کرتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے، انسانوں کے کیا حقوق ہمیں بتائے، ہم مسلمانوں کو اور ساری دنیا کو پتہ ہے۔ لیکن اب جو سمجھنے والے وہ سمجھتے ہیں اور جو نہیں سمجھنے والے وہ نہیں سمجھتے، وہ اپنی کرتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ اب جیسا کہ ہم جا رہے ہیں، سامان گاڑی میں لوڈ ہو چکا ہے اور اب ہم اپنی منزل کی طرف جا رہے ہیں، نیو گھر جہاں پہ ہم نے شفٹنگ کرنی ہے، سامان کو شفٹ کرنا ہے، ہم وہاں پہ جا رہے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں صبح کا ہی بالکل یہ منظر ہے اور بالکل سناٹا ہے، اس ٹائم مارکیٹ بند پڑی ہوئی ہے بالکل، اور بالکل روڈ بالکل یعنی امن شانتی ہے، کوئی شور شرابہ نہیں، نہ ٹریفک ہے نہ کچھ ہے۔ ہاں صبح صبح درزی آئے ہوئے، کیونکہ ان کو بعد درزی عید کا سیزن ہے اور درزیوں پہ لوڈ ہوتا ہے، پریشر ہوتا ہے، اور وہ کام کر رہے ہیں، سلائی کڑھائی کر رہے ہیں، تو وہ صبح صبح آ جاتے ہیں، اور ایک دو دکانیں بس کھلی ہوئی ہے، کچھ کھلی ہوئی ہے، لیکن اس روڈ پہ کافی رش ہوتی ہے، اور کافی ہلہ گلا ہوتا ہے کہ انسان بالکل واک نہیں کر سکتا ہے، چل نہیں سکتا ہے بالکل، ہر وقت ہر 5 منٹ بعد ٹریفک جام ہوتا ہے۔ اور یہ سامنے پی ایس او کا پیٹرول پمپ بھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ سامنے دیکھیں موبائل مارکیٹ ہے، یہ بھی بند ہے اس وقت، یہ صبح کا وقت ہے، یہ مارکیٹ ہے جو 2 بجے کھلنے والی مارکیٹ ہے، 2 بجے، 12 بجے بھی نہیں، 2 بجے، بہت جلدی میں نے بول دیا ٹائم، یہ 2 بجے کھلنے والی مارکیٹ ہے، اور صبح صبح تو یہ نہیں کھلتی ہے، دیکھ سکتے ہیں دودھ والا کھلا ہوا ہے، اور یہ سامنے مسجد بھی ہے، گھر کے ہمارے سامنے ہی مسجد ہے، تو یہ بہت پیاری بات ہے، صبح صبح اذان کی آواز کانوں میں پڑتی ہے تو بہت اچھا لگتا ہے، اور پانچوں ٹائم کی اذان کی آواز گھر میں آئے گی تو بہت ہی اچھا ہوگا اور گھر میں خوشحالی آئے گی، اور ہمیں بار بار یہ بھی ہوگا کہ ہمیں نماز پڑھنی چاہیے، کیونکہ اکثر ہم لوگ نماز نہیں پڑھتے اور ہم سے نماز مس ہو جاتی ہے، اور ہمیں نماز اسکپ بالکل نہیں کرنی چاہیے، ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے، کیونکہ باقی کام بعد میں، پہلے نماز ہے، اور چند صرف منٹ کی نماز ہوتی ہے، ہم گھنٹوں ایک کام پہ تو ضائع کر دیتے وقت، لیکن ہم چند منٹ کی نماز ہم نہیں پڑھتے اور ہم وہ اسکپ کر دیتے، تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ ہماری زندگی سے خوشیاں بھی بالکل اسکپ کر دیتے اللہ، تو پھر جب ہم اللہ کو یاد نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں یاد نہیں کریں گے، تو اس لیے ہمیں 5 ٹائم اللہ کو یاد کرنا چاہیے، اور ہر وقت ہمیں اللہ کو یاد کرنا چاہیے،
تاکہ اللہ بھی آپ کو یاد رکھے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ ہم لوگ سامان شفٹ کر رہے ہیں اب دوسرے گھر میں، اور یہ مزدور ہم اتر چکے ہیں اور مزدور ابھی لا رہے سامان۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ادھر بھی خالی ہے بالکل پیسیج، اور بالکل ابھی سناٹا ہے، صبح صبح کا وقت ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں مزدور سامان لا رہے۔ اور بس میں پھر سے آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنا گھر دے، اور کرائے کی زندگی بہت خراب ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو کرائے کی زندگی سے بچائے، سب کو اللہ تعالیٰ اپنا گھر دے۔ آمین ثم آمین۔ تو آپ سب بھی میرے ساتھ مل کے آمین ضرور بولیے گا، اور کومنٹ میں آمین کا تو کومنٹ لازمی کریے گا پلیز، صحیح ہے؟ تو ویڈیو کو لائک بھی کریے گا۔